कैसे हैं आप सब। जैसा कि आप सबको पता है कि कल हमने एआई का तारुफ समझा था, हमने समझा था एआई क्या है। और मुझे जितने आप लोग एक्साइटेड थे सीखने के लिए, उतनी कोई किसी ने प्रैक्टिस करके चेक नहीं करवाई। सिर्फ 2 बंदों की, उसके अलावा किसी की प्रैक्टिस नहीं आई। अगर आप लोगों की दिलचस्पी ऐसी रही तो कैसे सीख पाएंगे। जिनको शौक हो, जो अच्छे से प्रैक्टिस करें, का वक़्त ना भी हो फिर भी वक़्त निकालें। इस पे ज़्यादा वक़्त तो नहीं लगना था, कम से कम भी 20-25 मिनट लगने थे। तो 14-15 मिनट का लेक्चर था, वो अटेंड करना था, बाद में प्रैक्टिस करनी थी, कुछ ज़्यादा वक़्त नहीं था। लेकिन फिर भी आप लोगों की तरफ से मायूसी हुई है। तो आज आप सब ने मुझे अपने कल वाला होमवर्क चेक करवाना है और उसके साथ ही आपने क्या है, मुझे ये लिख के बताना है एआई क्या है, वो हमारे रोज़मर्रा में कैसे इस्तेमाल होती है, हमारी ज़िंदगियों को कैसे आसान बनाती है। ये मैंने आपको कल के लेक्चर में सब बताया था। आज हम सीखेंगे एक प्रोम्प्ट। प्रोम्प्ट मैंने आप लोगों को कल बताया था कैसे देते हैं चैट जीपीटी को। तो प्रोम्प्ट एक तरीका है एआई से काम करवाने का, एआई को अपनी बात आसान अल्फाज में समझाने का। जो हम उसे अपने अल्फाज में लिख कर देते हैं, हिदायत देते हैं या सवाल लिख कर देते हैं, उसे प्रोम्प्ट कहते हैं। मसलन सिर्फ ये लिखने के बजाय पोस्ट लिखें, हम बेहतरीन प्रोम्प्ट लिखते हैं, लिखेंगे, अपने अल्फाज में बयान करेंगे। जो क्वेश्चन हमारा होगा, जो चीज़ें हमने तैयार करवानी होगी, वैसा प्रोम्प्ट देंगे। तो आज आप लोगों ने एक अपना तारुफ लिख के दिखाना है, जिसमें 5 जुमले लिखे हों। अपने कारोबार के मतलब एक पोस्ट लिख के दिखानी है। ये आपकी, अभी मैं आपको बता भी देती हूँ। चैट जीपीटी ओपन करें, चैट पे जाएंगे, देखें हम इसको लिख के भी देख सकते हैं, वॉइस में भी बोल के देख सकते हैं। मुझे एक सोशल मीडिया पोस्ट तैयार कर दें जो मेरे कारोबार से, मेरे बिजनेस के मुतालिक हो। कलर थीम मेरा हो और पोस्ट उर्दू में हो। ये देखें जो मैंने बोला है वो उसने हिंदी में लिखा है। तो ये देखें जो उसने मेरे कारोबार, मैंने ये तो नहीं ना बताया कि मेरा कारोबार कौन सा है, कुछ नहीं ना बताया, लेकिन उसने पोस्ट तैयार कर दी है। उसकी वजह ये है कि मैं रोज़ उससे पोस्टें बनवाती रहती हूँ। उसको पता है कि मेरा काम क्या है, मैं क्या काम करती हूँ, मैं किस लिए पोस्ट बनवाती हूँ। मेरा सारा डाटा उसके पास सेव है। तो उसने ये पोस्ट तैयार करके दी है, आपका कारोबार अच्छा है मगर लोग आप तक नहीं पहुँच रहे। आज के दौर में सिर्फ कारोबार करना काफ़ी नहीं, अपने कारोबार को सोशल मीडिया पर सही अंदाज में पेश करना भी ज़रूरी है। दुरुस्त पोस्ट, मतलब कि जो भी आप पोस्ट लिखें वो दुरुस्त हो, जो आप डिज़ाइन बनाएं वो खूबसूरत हो, जो आप वीडियो बनाएं वो दिलचस्प हो, मौसर मार्केटिंग हो, सही कस्टमर तक रसाई हो। ये सब मिलकर आपके कारोबार को ग्रोथ दे सकते हैं, ग्रोथ मतलब बढ़ा सकते हैं। अपने कारोबार को सोशल मीडिया पर मजबूत बनाएं और अपने ब्रांड को लोगों तक पहुँचाएं। आगे कौशल सोशल मीडिया मार्केटर, और उसने कलर थीम मेरा ये लिखा है सफ़ेद, पीला और नीला। यही मेरा कलर थीम है। अच्छा, ये पोस्ट तैयार उसने कर दी है। अब हम इसे कहते हैं कि इसकी तस्वीर बना दें। मुझे एक पेज पर
اسکل سیل کرنے کے لیے تصویر تیار کر دیں۔ اب دیکھتے ہیں کیسی تصویر تیار کرتی ہیں۔ ابھی یہ 1 منٹ نہیں لگے گا، تصویر تیار ہو جائے گی۔ جب تک تصویر تیار ہوتی ہے تب تک آپ کو بتایا جاتا ہے کہ طلبہ جو آپ لوگ ہوتے ہیں، جو نئے سیکھنے والے ہوتے ہیں، ان کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جب بھی آپ پرومپٹ دیں، چیٹ جی پی ٹی کو دیں یا کسی بھی اے آئی ایپ کو پرومپٹ دیں، اس کا یہ فارمولا ہونا چاہیے: کام پلس موضوع پلس انداز پلس تفصیل، کہ آپ نے جو ذہن میں رکھ کے پرومپٹ دینا ہے اس میں کام آپ کا لکھا ہونا چاہیے، موضوع ہونا چاہیے، انداز ہونا چاہیے اور تفصیل بیان کی گئی ہو۔ تو پھر آپ کا یہ دیکھیں تصویر تیار ہو گئی ہے۔ یہ اس نے تصویر کے اوپر لکھا ہے: اپنی اسکل کو بنائیں اپنی کمائی کا ذریعہ۔ ہم آپ کی اسکل کو ایک پروفیشنل انداز میں فروخت کرتے ہیں، آپ کی مدد کرتے ہیں، اپنی مہارت کو دنیا تک پہنچائیں اور اچھا معاوضہ کمائیں۔ اس طرح آپ اپنا کوئی بھی پرومپٹ دیں گے تو اس کی تصویر تیار ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں میں ایک اور تصویر تیار کرتی ہوں آپ لوگوں کے سامنے۔ یہ میں نے گیلری اوپن کی ہے۔ اچھا، میرے پاس یہ فلاور پک ہے، میں اسے کہتی ہوں اس تصویر کو زیادہ پرکشش بنا دیں، اس کا بیک گراؤنڈ تبدیل کر دیں۔ یہ تصویر اوریجنل ہے، میں نے اے آئی سے نہیں بنوائی، یہ دی ہے۔ اسی طرح آپ مختلف پرومپٹ دے کے مختلف تصویر کوئی بھی بنوانا چاہتے ہیں تو آپ بنوا سکتے ہیں، اپنے کاروبار کے متعلق یا اپنے روزمرہ فیس بک پیج پہ لگانے کے لیے، یا اگر آپ کو کوئی بھی فیس بک پیج کو چلانے میں مشکل ہو رہی ہے تو اس کے لیے آپ چیٹ جی پی ٹی کو بتائیں کہ مجھے اس کام میں یہ مشکل ہو رہی ہے، وہ آپ کو فوراً اس کا حل دے گی۔ یہ دیکھیں اس نے کتنے پیاری بنا دی، اس کا بیک گراؤنڈ بھی چینج کر دی ہے اور اس کی لک بھی زیادہ تبدیل کر دی ہے۔ پہلے وہ اوریجنل تھی تو ایسی لگ رہی تھی، اب بیک گراؤنڈ چینج ہونے کے بعد ایسی لگ رہی ہے، اس نے ایک ڈیکوریشن پیس کی طرح بنا دی ہے۔ اچھا، ایک بات یہ یاد رکھیں کہ آپ کوئی بہت زیادہ اہم سوال پوچھتے ہیں چیٹ جی پی ٹی سے اور پھر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بالکل ٹھیک ہے، یہ سوچ غلط ہے۔ چیٹ جی پی ٹی کی ہر بات صحیح نہیں ہوتی، وہ جب ہم کوئی اسے ہم بات دیتے ہیں وہ مختلف ویب سائٹ پہ جاتی ہے، وہاں سے جا کے چیک کرتی ہے اور پھر ہمیں بتاتی ہے، تو اس کی دی گئی معلومات کو ہمیں مزید ویریفائی کرنا ہوتا ہے، پھر اس کو ٹھیک سمجھنا ہوتا ہے۔ اور دوسری اہم بات یہ کہ اپنی جو بہت زیادہ نازک اساس معلومات ہوتی ہیں نا، جیسے او ٹی پی، پاسورڈ یا بینک کی معلومات یا ذاتی معلومات یا آئی ڈی کارڈ کی معلومات، ایسی کوئی بھی معلومات چیٹ جی پی ٹی کو نہیں دینی چاہیے، بلکہ کسی بھی ایپ جو سوشل میڈیا ایپس ہوتی ہیں نا، کسی کو بھی نہیں دینی چاہیے۔ یہ دیکھیں میں چیٹ جی پی ٹی سے یہ ایک گھڑی کی تصویر دی ہے، اس کی پرموشن ویڈیو تیار
کرنی ہے پرومٹ لکھ دیں۔ یہ دیکھیں یہ تصویر دیکھ کے میں نے اس سے بولا کہ اس کی پروموشن ویڈیو تیار کرنی ہے، پرومٹ لکھ دیں۔ یہ انشاءاللہ ہمارا صبح کا ٹاپک ہوگا، صبح ہم ویڈیو بنانا سیکھیں گے، تو ابھی یہ ہمیں پرومٹ لکھ کے دے گی، ساتھ میں اسے کہہ رہے ہیں وائرل پرومٹ ہو، وائرل پرومٹ لکھ دیں۔ یہ پرومٹ کسی چیز کی مشہوری کے لیے، پروموشن کے لیے ہوتا ہے، جو میں نے ابھی لکھوایا ہے، تو آپ کوئی اور بھی ویڈیو بنوانے کے لیے بھی لکھوا سکتے ہیں۔ آج کا آپ لوگوں کا ہوم ورک ہے، آپ نے اپنی پسند کا کسی اپنا آپ کا جو کاروبار ہے یا دکان ہے یا چینل ہے، اس کے لیے پرومٹ لکھ کر لانا ہے، مجھے پرومٹ گروپ میں سینڈ کرنا ہے، تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ لوگ پرومٹ کیسے لکھتے ہیں، یا آپ لوگوں کو پرومٹ لکھنا آ گیا یا نہیں آ گیا۔ تو لازمی آپ لوگوں نے پرومٹ لکھنا ہے اور گروپ میں شیئر کرنا ہے۔ شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔